इंसान हैं, अदब से जुड़े हैं, और उनकी किताब चश्मे राह जो आई उस पर एकेडमी ने जो इनाम दिया उनको, तो उसके लिए तो मैं उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ। और ये हम तमाम के लिए, अदब से जो जितने जुड़े लोग हैं महाराष्ट्र और महाराष्ट्र के बाहर, ये सबके लिए बड़ा खुशी का मकाम है कि वजाहत कुरैशी साहब जो है वो इतने अरसे से लिख रहे हैं, और उनकी किताब पहली मर्तबा जब आई तो उन्हें इनाम से नवाजा गया। ये बड़ी बात है। आपका नाम बोलिए। मेरा नाम असलम मिर्ज़ा। मैं उनको रफ्तार अदब के तरतीबकार के हैसियत से जानता हूँ। उनको हुकूमत की महाराष्ट्र की जानिब से अवार्ड मिलने पर मैं भीड़ वालों की तरफ से मुबारकबाद देता हूँ, और हमारी तंजीम की जानिब से उनको एक सिपासनामा, शाल, हार देकर इस्तकबाल किया। मैं उनको और दिल की अमीर गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ, और आने वाले दिनों में और वो तरक्की करे, यही दुआएं हैं मेरी। ऐसा मेरी किताब है तंजीम कसीर रंगी, मेरी किताब चश्मे राह के लिए जो आज इनाम मिला, तो उसके लिए मैं ये साइम सिद्दीकी है, अहमद औरंगाबादी है, जनाब नूरुल हसनैन साहब है, और असलम मिर्ज़ा साहब है, करामत कुरैशी है, और ख़ास तौर से मैं हसीन अख्तर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, उन्होंने ख़ास तौर से प्रोग्राम के लिए भीड़ से यहाँ तशरीफ़ लाए। मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। दीजिए हाथ में। जो उर्दू के अच्छे लिखने वालों में से एक है, जो अफसाने भी लिखते हैं, इंशाइए भी लिखते हैं। उनकी किताब छपी थी चश्मे राह। उस किताब पर महाराष्ट्र स्टेट उर्दू एकेडमी ने उनको इनाम दिया। तो ये इनाम जहाँ उनके लिए बहुत अहम है, वहाँ सारे इलाके के लिए अहम है कि इस इलाके के एक शख्स को इस बड़े एजाज़ से नवाजा गया। तो हम सब के लिए यकीनन खुशी की बात है, बल्कि इनकी खुशी तो पूरे मराठवाड़ा में मनाई गई। अभी हमारे दोस्त जो हसीन अख्तर साहब हैं, वो भीड़ से तशरीफ़ लाए हैं, उन्होंने भी उनका एजाज़ किया, इस्तकबाल किया, उनको मुबारकबाद दी। तो मैं चाहूँगा कि आप उनसे भी 2 मिनट बात कर लें। यहाँ के जो MLC और MLA हैं, जो पूरे मराठवाड़ा के जितने भी हैं, वो सब लोग जो है हुकूमत पे उसका प्रेशर डाल रहे हैं और वो कोशिश कर रहे हैं। अब हुकूमत जो पॉलिसी बनाती है वो ज़ाहिर है उनका इख्तियार है, लेकिन हम लोग कोशिश ज़रूर कर रहे हैं कि ये फिर से जारी हो जाए, क्योंकि साहब उर्दू जो है ये खाली ज़बान नहीं है, उर्दू एक तहज़ीब का नाम है। जिस ढंग से हम बातचीत करते हैं ये उर्दू की देन है, जिस तरह हम उठते बैठते हैं ये उर्दू की देन है। उर्दू जो है पूरा एक माशरा बनाती है, और वही माशरा जो आज हमको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से नज़र आता है, जिसमें एक तहज़ीब है, जिसमें एक कल्चर है, जिसमें एक शाइस्तगी है, तो ये सारी चीज़ें जो है इस ज़बान की मिठास का नतीजा है, जो इन सारी चीज़ों की तरफ हमको प्रेरणा देती है, हमको उस तरफ लेके जाती है। और जहाँ तक औरंगाबाद का ताल्लुक़ है, तो ये वो इलाक़ा है जिसके उर्दू के जन्मदाता शहरों में इसका भी शुमार होता है। भले उर्दू की जो पहली शक्ल थी, जिसको हम दक्कनी बोलते थे, वो यहाँ से उठी, और इसी दक्कन से पूरे हिंदुस्तान में नहीं, ईरान के बाद सारी दुनिया में गज़ल फैली, मरसिया उठा, मसनवी लिखी गई, नावेलें लिखी गई। ये सारा काम जो है, इसका इब्तिदा और आगाज़ जो है वो इसी दक्कन से हुआ। और ये दक्कन के इलाके से किसी उर्दू प्रोग्राम को बंद करना उर्दू के लिए भी नाइंसाफ़ी है, और यहाँ के जो लिसनर है, जो सुनने वाले हैं, जो उर्दू को पसंद करने वाले हैं, ये उनके लिए भी एक तरह का जुल्म है। क्योंकि ज़बान किसी मज़हब या किसी मखसूस कौम की नहीं होती, ज़बान पूरे माशरे की होती है, पूरे माहौल की होती है। और आप देखेंगे कि आप पूरे यानी पूरा महाराष्ट्र
اور پورا دکن، ادھر کرناٹک، ایون بہار، دلی، لکھنؤ، یہ سارے علاقے وہ ہیں جہاں اردو لکھی پڑھی جاتی ہے، اردو بولی جاتی ہے، اردو سمجھی جاتی ہے، اردو کے لکھنے والے ہیں. جیسے ابھی مرزا صاحب نے بتایا کہ پہلے یہاں پر گنتی کے اسکول تھے، لیکن اب گلی گلی اسکول ہے، ہائی اسکول ہے، کالجز میں اردو ہے، یونیورسٹی میں اردو ہے، اور یعنی اردو کو زوال ہی نہیں ہے. سرکاری سطح پر یا سیاسی طور پر جو بھی اس کے ساتھ تھوڑا بہت بدسلوکی ہو رہی ہو، لیکن یہ زبان خود اتنی دبدار ہے کہ یہ اتنی آسانی سے نہیں مرے گی. یہ زبان کو بننے میں پورے 200 سال لگے تھے، اور میرا یقین ہے کہ جیسے ایک جھٹکے میں اس کو ہارٹ اٹیک نہیں آئے گا، صحیح. یہ مرنے میں بھی کم سے کم 200 سال 200 لگے. کیا ہے اور اس کی ایک اپنی ادبی تاریخ ہے، اور تقریباً گزشتہ 700 سال سے یہ زبان ہندوستان کے مختلف علاقوں میں بولی جا رہی ہے. تو میں سب سے گزارش کرتا ہوں ہمیشہ کہ اپنے بچوں کو بھی اردو میں تعلیم دی جائے، اور اردو کی ترقی کے لیے سب نے مل جل کر کام کرنا چاہیے، کیونکہ یہ زبان جو ہے یہ یعنی بر صغیر کے علاوہ پورے دنیا میں بولی جاتی، سمجھی جاتی، پڑھی جاتی ہے. تو ہمارا کام ہے کہ اس زبان کی ترقی میں ہم اپنا جو ہے حصہ دیں، یوگدان دیں، اور اپنے بچوں کے لیے جو ہے اگر وہ انگریزی میڈیم یا مراٹھی میڈیم میں جاتے ہیں، ہندی میڈیم میں جاتے ہیں، تو وہ کوئی مذائقہ نہیں، کیونکہ وہ ان کی روٹی روزی کا مسئلہ ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنے گھروں میں کم از کم اردو کو ایک مضمون کے طور پہ اپنے والدین بھی جو ہے وہ بچوں کو اردو سکھا سکتے ہیں، اور وہ اردو انہوں نے سکھانا چاہیے، کیونکہ ہمارا تمام ادبی ورثہ اور مذہبی ورثہ وہ اردو میں محفوظ ہے. اور جب تک وہ آپ اردو نہیں سیکھیں گے، اردو نہیں پڑھیں گے، تو وہ مذہبی ورثہ جو ہے اس سے آپ کوئی کسی قسم کا فائدہ نہیں اٹھا سکتے. تو ہمارے جو اساتذہ ہے، ہمارے والدین جو ہے پورے پھیلے ہوئے ہیں پورے دنیا میں، تو ان کا یہ فرض بنتا ہے کہ اس زبان کو زندہ رکھا جائے اور کوشش سوال ہے میرا جی ارشاد. کہ اورنگ آباد میں، مراٹھواڑے میں اور مہاراشٹر میں جو تو ایسا دیکھا گیا ہے کہ اردو کافی کم ہوتی جا رہی ہے، لیکن مہاراشٹر سرکار نے یا اپنے بھارت کی سرکار نے اس کے لیے کیا کرنا چاہیے جو اردو زیادہ سے زیادہ زندہ رہے؟ کہ دیکھیے اردو کا مسئلہ ایسا ہے کہ یہ سیاست کا شکار ہوئی ہے. 1947 سے پہلے سے جو ہے یہ سیاست کا شکار رہی ہے، تو اس سے گھبرانے کی یا اس سے خوفزدہ ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. مہاراشٹر میں نے دیکھا، میں نے مضمون بھی اس پہ لکھا تھا کہ سب سے زیادہ جو ہے مہاراشٹر میں اردو اسکولز قائم ہیں آج بھی، اور اس میں اضافہ ہوتے جا رہا ہے. اس کے بعد کرناٹکا کا نمبر جو ہے وہ دوسرا ہے، جہاں سب سے زیادہ اردو تعلیمی ادارے قائم کر رہے ہیں. تو یہ اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، اردو فروغ پا رہی ہے. یہ ہے کہ پروپیگنڈا جو ہے اردو کے خلاف زیادہ ہو رہا ہے کہ بھئی اردو مر رہی ہے. اب ہم جو ہے تو یہ بات میں تقریباً یعنی اپنے 60-65 سال سے میں یہ سنا ہوں کہ اردو کا کوئی مستقبل نہیں ہے. لیکن اردو کا مستقبل یہ ہے کہ 1954 میں بتاؤں کہ صرف ایک اردو ہائی اسکول تھا، آج 14 ہائی اسکول اردو کے ہائی اسکول جو ہے. تو یہ اس کا سبب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ اردو جو ہے وہ ترقی کر رہی ہے، اس ترقی کی ہے اور آئندہ بھی ترقی کرتی رہے گی. اور حکومت جو ہے انہوں نے ادارے قائم کیے ہیں، اس کا ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے. فروغ اردو زبان جو ہے دہلی میں اتنا بڑا ادارہ ہے، یہ سینٹرل گورنمنٹ نے شروع کیا ہے، اور مختلف ریاستیں جو ہے ان تمام ریاستوں میں اردو اکیڈمیاں کام کر رہی ہیں، وہ اردو کی فروغ کے لیے کام کر رہی ہے. تو ان سب کا جو ہے اردو داں طبقے نے فائدہ اٹھانا چاہیے اور اٹھا رہے ہیں اس کا. تو مجھے نہیں لگتا کہ اردو جو ہے اتنی کمزور زبان ہے کہ وہ مر جائے گی. اس کے بولنے والے بہت زیادہ ہیں، پوری دنیا میں بولی جاتی ہے، اور آئندہ بھی جو ہے اس کے کوئی ایسے امکانات نہیں ہیں. اب وہ سیاسی باتیں ہیں وہ الگ بات ہے، پروپیگنڈا ہے وہ الگ بات ہے، لیکن یہ زبان تو کبھی مرنے والی نہیں ہے، زندہ رہنے والی.